ایکونائٹ یہ آپ کو اتنی دفعہ ویسے میں بیان کر چکا ہوں، ایکونائٹ کا نام دے چکا ہوں کہ اب تک احساس یہ ہوتا ہے جیسے پڑھا دیا ہو اور اب بھی خیال ہوگا پڑھ چکے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ ہاں جو کہتے ہیں بتائیں کیا کیا ہوتا ہے ایکونائٹ. سب سے زیادہ اس کا یہ فائدہ ہوا ہے کہ جب بھی بچوں کو ذرا کام کرنے میں وہ دے دیتی ہے فوراً. یہ اللہ کے فضل سے یہ پورا سیزن نہ گزر گیا ہے. ٹھیک ہے دیکھو ضرورت نہیں پڑی. راستوں کو نہیں سمجھ آئی. یہ زکام کے لیے ہوتی ہے، بخار اتارنے کے لیے بھی ہوتی ہے. ہر مرض کے آغاز میں جب کبھی بیٹھ کے اس نے قبضہ نہ کیا ہو، جب ابتدائی علامتیں ہوتی ہیں اس میں ایکونائٹ چوٹی کی دوا ہے اور ریپیٹ کیا جائے تو بہت ہی افیکٹو ہے. اور جب کچھ مرض اور آگے بڑھ جائے تو بڑا بانا بھی آغازی کی دوا ہے اور بہت افیکٹو ہے. بشار صاحب کو کھانسی ہونے لگی تھی، بڑا بانا کھا گیا تھا ملا کے کھایا. پچھلے دنوں میرا بھی سخت گلا خراب تھا، لال سرخ ہو گیا تھا. میں نے کہا تھا اینٹی بایوٹک شروع کروں یا نہ کروں، تو میں نے جو ہے بیلاڈونا کی 3 گولیاں کھائیں اور اگلے دن میرا گلا ٹھیک ہو گیا. نہیں مجھے بیلاڈونا کا اثر ہوا تو میں نے کہا یہ باقی بڑی اچھی دوا ہے. ماشاء اللہ. ایکونائٹ کی جو خاص بات ہے، ایک تو اس میں اچانک پن بیلاڈونا کا سب آ جاتا ہے، دوسرے اس میں خوف بہت ہے اور خوف کا اگر انتظار کریں کہ خوف ڈیولپ ہو تو پھر ایکونائٹ کے دوسرے فائدوں سے محروم رہ جائیں گے. اس لیے انتظار نہ کریں، کیونکہ خوف ہو یا نہ ہو آغاز میں ایکونائٹ کام کرتی ہے. لیکن اگر کسی بیماری میں خوف کا عنصر نمایاں ہو تو پھر تو یہی دوا ہے آغاز میں، جبکہ بیماری پوری طرح کرونک نہ بنی ہو. ایکونائٹ کو پہچاننا ہو تو سلفر کو یاد رکھیں. سلفر کی جو علامتیں مستقل لمبی بیماریوں میں ملتی ہیں وہ عارضی اور تیزی کے ساتھ ایکونائٹ میں ملتی ہیں. سلفر کو ایکیوٹ بنا دیں اور اس میں خوف داخل کر دیں تو ایکونائٹ بن جاتا ہے. لیکن تمام تر نہیں. مثلا سلفر کو بھی سردی سے تکلیفیں ہوتی ہیں لیکن رفتار اس کی آہستہ ہوتی ہے. ایکونائٹ میں خشک سردی لگے تو تیز رفتاری سے بیماری بڑھتی ہے، ایک دم وائلنٹ افیکٹ ہوتا ہے. اور پھر ایکونائٹ میں بہت دفعہ مریض یہ بھی کہتا ہے کہ بس اگلا لو مرنا تو میں نے ہے ہی نہیں ہے، بس گیا بات السلام علیکم. تو اس وقت آپ کو ایکونائٹ لا لینا چاہیے، فوراً دیں. آرسنک میں بھی خوف ہوتا ہے لیکن آرسنک اور ایکونائٹ کے خوف میں یہ ہے کہ آرسنک کی خاص بے چینی ہے ایک، اور پاس بھی اس کی خاص قسم کی خشک ہوتا ہے، بار بار لپتا کرتا ہے. ایسی صورت میں خاص بے چینی آرسنک اپنی پہچان آپ ہے، بالکل صاف الگ ہوتا ہے. لیکن ایکونائٹ میں خوف ہے لیکن وہ بے چینی نہیں. اور بیلاڈونا میں بھی بعض دفعہ خوف ہوتا ہے. اکثر تو بیلاڈونا خاموش اور بے پرواہ اور بے نیاز، لیکن برداشت نہیں کر سکتا کہ اس کو اس سے بات کی جائے، اس کسی قسم کی ٹھوکر لگے، کوئی آواز آئے. لیکن اس کا جو خوف ہے وہ ظاہر نہیں ہوتا. بعض ڈاکٹروں نے خوف بھی لکھا ہوا بیلاڈونا پہ، لیکن وہ میرے علم میں نے بہت مریض دیکھے جس میں ایکونائٹ بیلاڈونا کے علامتیں ملتی تھیں. ایکونائٹ میں خوف ایسا ہے جو اس کو ہراساں کر دیتا ہے، وہ بیان کرتا ہے. اور بیلاڈونا میں اندر کوئی ڈیولپ ہوتے ہیں جو اس کو ہیلوسینیشنز پیدا کر دیتے ہیں، خوابیں بڑی بےہودہ سی آنے لگ جاتی ہیں، دماغ کو چڑھتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ فیل سپریسڈ ہے اس میں. لیکن ویل ایکسپریسڈ فیل جو ہے وہ ایکونائٹ میں ہے. اس وجہ سے ایکونائٹ میں وہ سونے کے بعد خوابیں لگ رہے ہیں، اس قسم کو کوئی ذکر نہیں ملتا. یاد رکھیں اگر سونے میں خوابیں زیادہ خطرناک ہیں یا ڈراؤنی یا بعض منظر خوابیں باغ تو عادت بھی ہوتی ہے. ہماری یہ خاتون تھی اب چلی نہیں کہیں
वो जब भी तशरीफ आती थी मैं पूछता था कोई मंजूर ख्वाब और जवाब बताती थी। कभी भी नहीं हुआ कि मंजूर ख्वाब के बगैर तशरीफ लाई हूँ। तो वो क्रॉनिक केस है कुनाई बेलाडोना, या क्रॉनिक केस है बेलाडोना का मतलब है सल्फर। तो सल्फर क्रॉनिक है एक्वानाइट का भी बेलाडोना का भी, लेकिन वो शाखा है बेलाडोना की जानते हैं सल्फर सारा घूम, तब भी सल्फर एक्वानाइट सारा घूम बेलाडोना की जानते, तब भी वो सल्फर की चोटी मिला के मिल जाएंगी और एक्वानाइट की भी दूसरी तरफ से मिला के मिलती हैं, कुछ आपस में मुशाबे हैं। सबलनेस इसकी और वायलेंस, ये दो ऐसी सिफात हैं जो एक्वानाइट और बेलाडोना में कभी मुश्तरक हैं, लेकिन खौफ उसको एक्वानाइट को अलग कर देता है। बेलाडोना की तरह की गैर मामूली सेंसिटिविटी भी एक्वानाइट में नहीं पाई जाती, बेलाडोना में बहुत ज्यादा पाई जाती है, मगर मैं बाद में बताऊंगा।